کیا چیز بنا دی ہے, پہلے زیادہ اچھی چیز تھی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تلاوت کرنے سے پہلے میں ایک دو باتوں کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں اس کا درس سے ہی تعلق ہے, کہ یہاں کیونکہ یہاں کے رہنے والوں کو تو پتہ ہے, علم میں ہے کہ درس یہاں ہوتا ہے باقاعدہ, باہر کی دنیا کو یہ پتہ نہیں کہ رمضان کے مہینے میں باقاعدگی سے شام کو یہاں درس ہوتا رہا, مختلف علماء دو دو دن درس دیتے رہے. اس لیے یہ واضح ہونا چاہیے کہ پورے قرآن کریم کا درس اللہ تعالیٰ کے فضل سے رمضان میں یہاں ہوا, یہ نہیں کہ آخری تین یا چار صورتیں پڑھ کے درس دے دیا اور دعا ہو گئی اور رمضان اور قرآن کریم کا حق ادا ہو گیا. قرآن کریم کا حق اسی صورت میں ادا ہوتا ہے جب پورا رمضان اس پر توجہ دی جائے, اس کی تلاوت کی جائے, اس کی تفسیر سنی جائے, درسوں باقاعدہ مساجد میں. یہ وضاحت اس لیے ضروری ہے کہ مختلف مذاہب سے مختلف روایات کے ساتھ مختلف فرقوں سے لوگ جماعت میں داخل ہو رہے ہیں, اور غلط فہمی ہو سکتی ہے کہ شاید یہ آخری دن کا درس ہی پورے رمضان کے جتنے دروس ہیں پہ حاوی ہو گیا اور کافی ہو گیا. بعض دفعہ ایسی باتوں سے بدعات بھی راہ پا جاتی ہیں, اس لیے وضاحت ضروری ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ان بدعات کو ختم کرنے آئے تھے اور قرآن کریم کی محبت اور تعلیم کو دنیا میں پھیلانے آئے تھے. قرآن کریم کا پیار اور اس پر عمل کروانے کی تڑپ آپ میں کس قدر تھی, اس بارے میں آپ ہمیں نصیحت کرتے فرماتے ہیں کہ تمہارے لیے ایک ضروری تعلیم یہ ہے کہ قرآن کریم کو مہجور کی طرح نہ چھوڑ دو, کہ تمہاری اسی میں زندگی ہے. جو لوگ قرآن کو عزت دیں گے وہ آسمان پر عزت پائیں گے, جو لوگ ہر ایک حدیث اور ہر ایک قول پر قرآن کو مقدم رکھیں گے ان کو آسمان پر مقدم رکھا جائے گا. پھر فرمایا تم ہوشیار رہو اور خدا کی تعلیم اور قرآن کی ہدایت کے برخلاف ایک قدم بھی نہ اٹھاؤ. تم قرآن کو تدبر سے پڑھو اور اس سے بہت ہی پیار کرو, ایسا پیار کہ تم نے کسی سے نہ کیا ہو, کیونکہ جیسا کہ خدا نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا الخیر کلہ فی القرآن, کہ تمام قسم کی بھلائیاں قرآن میں ہیں, قرآن کریم میں ہیں, یہی بات سچ ہے. افسوس ان پر جو کسی اور چیز کو اس پر مقدم رکھتے ہیں. تمہاری تمام فلاح اور نجات کا سر چشمہ قرآن میں ہی ہے, کوئی بھی تمہاری ایسی ضرورت نہیں جو قرآن میں نہیں پائی جاتی. تمہارے ایمان کا مصدق یا مکذب قیامت کے دن قرآن ہے. بس قرآن کی یہ اہمیت ہے جس کی وجہ سے رمضان میں جماعت میں قرآن کریم کے درس کا سلسلہ خاص طور پر جاری ہے, اور اسی حوالے سے آج اس سلسلے کا آخری درس ہے. لیکن اس درس اور دعا کے بعد درسوں کا سلسلہ بند نہیں ہو جاتا اور نہ ہونا چاہیے. قرآن کریم کا علم و عرفان حاصل کرنا صرف ایک مہینے پر ہی منحصر نہیں ہے, بلکہ سارا سال رہنا چاہیے. اس وجہ سے یہاں روزانہ فجر کی نماز کے بعد چند منٹ کے لیے درس ہوتا ہے قرآن کریم کا,
تفسیر بیان کی جاتی ہے حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ کی. اس علاقے میں رہنے والے لوگوں کو اس کو سننا چاہیے. اسی طرح جن جن دوسرے جگہوں پر لوگ رہ رہے ہیں جہاں مساجد ہیں، سینٹر ہیں، نماز با جماعت ہوتی ہے، وہاں بھی درس کا انتظام ہونا چاہیے. اس حوالے سے بھی میں تمام دنیا کی جماعتوں کو توجہ دلانی چاہتا ہوں کہ مبلغین و مربیان جو ہیں وہ اپنی مقامی زبان میں جس حد تک تفسیر کبیر کا یا دوسری تفاسیر جو جماعت میں، بلکہ تفسیر کبیر ہی پہلے لینی چاہیے، اس کا جس حد تک بہتر ترجمہ کر سکتے ہیں کریں اور درس دیا کریں. اور مربیان جہاں نہیں ہیں وہاں کوئی بھی اردو پڑھنے والا لیکن صاحب علم قرآن کریم کی ترجمہ کر کے ترجمہ درس دے سکتا ہے اس زبان میں، یا انگلش میں 5 volume کمنٹری ہے اس میں سے درس دے سکتے ہیں. جہاں یہ بھی نہیں ہے وہاں مختلف زبانوں میں تراجم کے مختصر نوٹس بنا کر، اب تو کئی زبانوں میں چھپ چکے ہیں قرآن کریم، ان میں سے درس دیں. بہرحال کہنے کا یہ مطلب ہے کہ درس قرآن کریم کا سلسلہ ہمیشہ جاری رہنا چاہیے. بس اس سوالات کو تمام دنیا کی جماعتوں کو سامنے رکھنا چاہیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ان آیات کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا، بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. ابو لہب کے دونوں ہاتھ ہلاک ہوئے اور وہ بھی ہلاک ہو گیا، اس کے کچھ کام نہ آیا اس کا مال، اور جو کچھ اس نے کمایا وہ ضرور ایک بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا، اور اس کی عورت بھی اس حال میں کہ وہ بہت ایندھن اٹھائے ہوئے ہوگی،
اس کی گردن میں کھجور کی چھال کا مضبوطی سے بنا ہوا رسا ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا, بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. قل هو اللہ احد, تو کہہ دے کہ وہ اللہ ایک ہی ہے, اللہ بے احتیاج ہے, نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا اور اس کا کوئی ہمسر نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا, بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. قل اعوذ برب الفلق, تو کہہ دے کہ میں چیزوں کو پھاڑ کر نئی چیز پیدا کرنے والے رب کی پناہ مانگتا ہوں. اس من شر ما خلق, اس کے شر سے جو اس نے پیدا کیا, اور اندھیرا کرنے والے کے شر سے جب وہ چھا چکا, اور گرہوں میں پھونکنے والوں کے شر سے, اور حاسد کے شر سے جب وہ حسد کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا, بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. تو کہہ دے میں انسانوں کے رب کی پناہ مانگتا ہوں, انسانوں کے بادشاہ کی, انسانوں کے معبود کی, بکثرت وسوسے پیدا کرنے والے کے شر سے جو وسوسہ ڈال کر پیچھے ہٹ جاتا ہے, وہ جو انسانوں کے ساتھ دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے, خواہ وہ جنوں میں سے ہوں یعنی بڑے لوگوں میں سے یا عوام ناس میں سے. سورۃ اللہب میں جو مضمون بیان ہوا ہے, تبت یدا ابی لہب تب, کہ ابو لہب کے دونوں ہاتھ ہلاک ہوئے اور وہ بھی ہلاک ہو گیا, اور ما اغنا عنہ مالہ ما کسب, اسے کچھ کام نہ آیا اس کا مال اور جو کچھ اس نے کمایا. سیصلہ نارن ذات اللہ, وہ ضرور ایک بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا. اس میں صورت میں دشمنوں کے اپنی آگ میں جل جانے کا اور اسلام کی ترقی کا ذکر ہے, اور اس ترقی کا ذکر اللہ تعالیٰ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو شروع میں بتا دیا تھا. آپ کے چچا اور ان جیسے دشمنوں کی جو خواہش تھی دین کو ختم کرنے کی, جن کو اپنی دولت اور طاقت اور کثرت پر بڑا فخر تھا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سب لوگ اپنی آگ میں جل جائیں گے. اور پھر جیسا کہ اسلام کی تاریخ ہوا ہے ایسا ہی ہوا. اسی طرح اسلام کی نشت ثانیہ میں حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام کو دعوے سے پہلے بھی یہ الہام ہوا 1883 میں, تبت یدا ابی لہب و تب, اور پھر 1893 میں دوبارہ یہ الہام ہوا. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی تسلی دی کہ آپ کے دشمن بھی اپنی دولت, اپنی طاقت, اپنی کثرت کے باوجود ختم ہو جائیں گے اور اپنی آگ میں جل جائیں گے, بھسم ہو جائیں گے. اور یہ دشمن اسلام جو آپ کے تھے, یہ بیرونی بھی ہیں اور اندرونی بھی, کل کے دشمنی کرنے والے بھی ہیں جو اسلام پر سے دشمنی کرنے والے ہیں, اور آپ پر تکفیر کے فتوے لگانے والے بھی. تبت یدا ابی لہب و تب, اللہ فرماتا ہے کہ دشمنوں کی تمام کوششیں اور ہیلے اسلام کو تباہ کرنے کے جب بھی ہوں گے تباہی کا منہ دیکھیں گے, بلکہ ایک حقیقی رنگ میں جلیں گے بھی. ایک تو جلنا حقیقی رنگ میں آگ میں جلنا ہوگا ان کا, ایک غصے کی آگ میں جلیں گے,
جب بھی اسلام کی ترقی دیکھیں گے. اسی طرح احمدیت کے مخالفین جو ہیں وہ بھی اپنی آگ میں جل رہے ہیں, حسد کی آگ میں جل رہے ہیں, غصے کی آگ میں جل رہے ہیں. تو بہرحال دنیا میں بھی ان کی تباہی ہے اور قیامت کے دن بھی ایسے مخالفین کا جو دین کے مخالف ہیں, جو نبیوں کا انکار کرنے والے اور ظلم کرنے والے ہیں, ان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے جہنم کی آگ مقدر کی ہوئی ہے. پھر وامرأته حمالة الحطب, یہ لوگ جو اسلام پر جھوٹے الزام لگاتے ہیں اور کسی نہ کسی صورت میں مصروف ہیں کہ اسلام کی طاقت کو توڑ دیں. آج کبھی عارضی طور پر یہ کامیاب ہوئے بھی, تو یہ ایک عارضی کامیابی ہوگی ان کی, کبھی مستقل کامیاب نہیں ہو سکتے. اب آج کل ایک ٹرم شروع ہوئی ہے دنیا میں عرب سپرنگ, پچھلے 2-2.5 سال سے. یہ عرب سپرنگ جو ہے یہ کوئی اتفاقی حادثہ نہیں کہ ایک ملک میں, عرب کے کسی ایک ملک میں ایک فتنہ پیدا ہوا, رعایا کھڑی ہوئی حکومت کے خلاف اور آپس میں مار دھاڑ شروع ہوئی, پھر دوسرے میں, پھر تیسرے میں. یہ دیکھا دیکھی نہیں ہے بلکہ ایک پلان کے تحت یہ لگتا ہے کیا گیا ہے. بڑے طریقے سے اسلامی ممالک کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی ہے, جس کی ان لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی. لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ ایسی ہے, اس جیسی اور بھی کوششیں جو بھی ہیں یہ کرتے رہیں گے لیکن کبھی اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوں گے. ہتھیار بھی یہ لوگ خود بناتے ہیں, خود بیچتے ہیں, خود دیتے ہیں انہیں قوموں کو, حکومت کو بھی اور مخالفین کو بھی, پھر لڑواتے ہیں تاکہ طاقت کمزور ہو. ایک وقت تھا جب کہا جاتا تھا عراق کی اتنی ترقی ہو گئی ہے کہ یورپ کے ملکوں کے برابر. لبنان کے بارے میں کہا جاتا تھا یہ تو فرانس کی طرح ہے, پیرس کہلاتا تھا. اسی طرح اور ملک ہیں, وہ دنیاوی ترقی کی وجہ سے ان مسلمانوں نے بھی مار کھائی, لیکن دنیا داروں کو ان کی یہ دنیاوی ترقی پسند نہیں آئی اور اسی لیے یہ سب کچھ کیا گیا. اور اب ہر ملک کو جو لڑایا جا رہا ہے وہ ایک بڑی سوچی سمجھی اسکیم کے تحت لڑایا جا رہا ہے. اور بدقسمتی سے بعض تیل کی دولت والے جو ممالک ہیں وہ بھی ان کی مدد کر رہے ہیں. کھجور کی رسی کا بٹا ہوا جو رسہ ہے وہ ان کی طرف اشارہ کرتا ہے. اسی طرح یہ دولت جو ہے تیل کی, یہ جماعت خلاف استعمال ہو رہی ہے آگے لگوانے میں. اب اس کی مثال ہم نے 2 دن پہلے ہی دیکھی, یہ ملا, یہ نام نہاد ملا یا مذہبی لوگ جنہوں نے اسلام کا غلط تصور لوگوں میں پیدا کر دیے, جنہوں نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی تعلیمات کو غلط رنگ میں پیش کیا اور لوگوں کو بھڑکایا, ان کو اپنے زور سے یہ کچھ نہیں کر سکتے تھے. کسی زمانے میں پاکستان میں مولوی کو تو ایک عام سا آدمی سمجھا جاتا تھا اور جو گاؤں کا ذمہ دار تھا وہ اس کو تنخواہ دیا کرتا تھا. آج مولوی حکومت کر رہا ہے اس لیے کہ یہ تیل کی دولت والی ملک جو ہیں انہوں نے ان کو خرید کر اس کام پر ابھارا ہوا ہے, اکسایا ہوا ہے کہ آگے لگاؤ. اور یہ اکثر یہی کہا جاتا ہے کہ ان کی مدد, اب تو یہ کھلی بات ہے کہ کویت اور سعودی عرب سے ان کی مدد کی جا رہی ہے تاکہ احمدیوں پر ظلم کرو. لیکن
خدائی تقدیر یہی ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے وعدہ بھی فرمایا کہ آخر کار یہ لوگ اپنی آگ میں جل جائیں گے، ان کی حسرتیں ان کے دلوں میں رہ جائیں گی، اور اللہ تعالیٰ کی قائم کردہ جماعت وہ حقیقی اسلام جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم لائے تھے وہی ترقی کرے گا۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ایک تفسیر میں غیر المغضوب علیہم کے معنی بیان کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ یہ معنی جو میں نے بیان کیے سورہ فاتحہ میں کہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اس کے متعلق فرمایا کہ انہی کی طرف قرآن شریف کی آخری چار صورتوں میں اشارہ ہے، جیسا کہ سورۃ تبت کی پہلی آیت یعنی تبت یدا ابی لہب و تب، اس موضوع کی طرف اشارہ کرتی ہے جو مظہر جمال احمدی یعنی احمد مہدی کا مکفر اور مکذب اور مہین ہوگا۔ حضرت مسیح علیہ السلام کا کی تکفیر کرنے والا، آپ کی تکذیب کرنے والا، آپ کی اہانت کرنے والے ہوں گے، اور خود دیکھ لیں آپ کفر کے فتوے لگ رہے ہیں آج کل، اسی زمرے میں آتے ہیں آج کل کے علماء بھی، فرماتے ہیں کہ غرض آیت تبت یدا ابی لہب و تب جو قرآن شریف کے آخری سپارے میں چار آخری صورتوں میں پہلی صورت ہے، جس طرح آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے موذی دشمنوں پر دلالت کرتی ہے، ایسا ہی بطور اشارۃ النص اسلام کے مسیح موعود کے ایذاد دہندہ دشمنوں پر اس کی دلالت ہے، جو دشمن مسیح موعود کو ایذاد دینے والے ہیں، تکلیفیں پہنچانے والے ہیں، ان پر بھی ثابت ہوتی ہے۔ جیسا کہ میں نے کہا اس وقت مسیح موعود کے ایذاد دہندہ تکلیفیں پہنچانے والے وہ تمام علماء بھی ہیں جو جماعت خلاف آگ بھڑکا رہے ہیں، حکومتیں سیاسی مقاصد کے لیے ان کے پیچھے ہیں، اور اب جو گوجرانوالہ مثلا جو واقعہ ہوا یا اس سے پہلے مختلف وقتوں میں ہوتے رہے ہیں واقعات، گوجرانوالہ میں 74 میں بھی 1974 میں بڑے ظلم ہوئے تھے اور سب سے زیادہ شہادتیں وہیں ہوئی تھیں۔ جب سب کچھ جل گیا تو پھر وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھی ہوش آئی اور انہوں نے فوج اور نفری اور پولیس بھیجی، بلکہ اس سے پہلے جو مقامی پولیس تھی اس کی نگرانی میں ہی سب کچھ ہوتا رہا۔ تو بہرحال حکومت کے سیاسی مقاصد ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ملا کی کوئی اسٹریٹ ویلیو ہے، ایک ممبر ہے اس کے پاس، اس کی وجہ سے لوگوں کو بھڑکا سکتا ہے، اس سیاسی مقصد کے لیے یہ ان کے پیچھے گھومتے ہیں۔ بلکہ جیسا کہ میں نے کہا کہ اس وقت اسلامی بادشاہت جن کی تیل کی آمد ہے وہ بھی ان آگے ان گانوں والوں کو اپنی آمد دے رہی ہیں۔ بہرحال حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس کی مثال یہ ہے، یہ بتانے کے لیے فرمانے کے بعد کہ یہ ایذاد دہندہ دشمنوں پر ہی دلالت کرتا ہے، فرمایا کہ مثلا آیت هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں ہے، اور پھر یہی آیت مسیح موعود کے حق میں بھی ہے، جیسا کہ تمام مفسر اس کی طرف اشارہ کرتے ہیں، بس یہ بات کوئی غیر معمولی امر نہیں ہے کہ ایک آیت کا مصداق آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہوں اور پھر مسیح موعود بھی اسی آیت کا مصداق ہو، بلکہ قرآن شریف جو ذوالوجوہ ہے اس کا محاورہ اسی طرز پر واقعہ ہو گیا ہے، یعنی مختلف معنی رکھتے ہیں، تفسیریں کی جا سکتی ہیں، اس کا یہ طریق ہے کہ ایک آیت میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم
مراد اور مصدق ہوتے ہیں اور اسی آیت کا مصداق مسیح موعود بھی ہوتا ہے، جیسا کہ آیت هو الذی ارسل رسولہ بالہدا سے ظاہر ہے. اور رسول سے مراد اس جگہ فرمایا کہ رسول سے مراد اس جگہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں اور مسیح بھی مراد ہے. خلاصہ کلام یہ کہ آیت تبت یدا ابی لہب جو قرآن شریف کے آخر میں ہے، آیت مغضوب علیہم کی ایک شرح ہے جو قرآن شریف کے اول میں ہے، کیونکہ قرآن شریف کے بعض حصے بعض کی تشریح ہیں. پھر اس کے بعد جو سورہ فاتحہ میں وللضالین ہے، اس کے مقابلے پر اس کی تشریح میں سورہ تبت کے بعد سورہ اخلاص ہے. پھر ہم نے فرمایا کہ سورہ فاتحہ میں تین دعائیں سکھلائی گئی ہیں. ایک یہ دعا کہ خدا تعالیٰ اس جماعت میں داخل رکھے جو صحابہ کی جماعت ہے، پھر اس کے بعد اس جماعت میں داخل رکھے جو مسیح موعود کی جماعت ہے، جن کی نسبت قرآن شریف فرماتا ہے وآخرین منہم لما یلحقوا بہم. غرض اسلام میں یہی دو جماعتیں منم علیہم کی جماعتیں ہیں، اور انہی کی طرف اشارہ ہے آیت صراط الذین انعمت علیہم. بس اس سے باہر، منم علیہ گروہ سے باہر اگر نکلیں گے تو اللہ تعالیٰ کے غضب کو سہیڑنے والے ہوں گے. اب دیکھ لیں آپس میں کیا کچھ نہیں ہو رہا. یہی نہیں کہ احمدیوں کو مارا جا رہا ہے یا آگیں لگائی جا رہی ہیں، آپ بھی ہر فکر فرقہ ایک دوسرے کو مار رہا ہے. احمدی تو ظلم کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف جھکتے ہیں، اور احمدیوں سے جیسا کہ میں نے پچھلے خطبے میں جمعے پہ بھی ذکر کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ ابتلاء میں ڈالتا ہے، لیکن اس ابتلاء کے بعد انعامات کا بھی وعدہ ہے، لیکن دوسرے لوگ جو ابتلاء میں پڑھتے ہیں ان کے ساتھ انعامات نہیں. تو فرمایا کہ یہی دو جماعتیں منم علیہم کی جماعتیں، اور انہی کی طرف اشارہ ہے آیت صراط الذین انعمت علیہم. کیونکہ تمام قرآن کریم پڑھ کر دیکھو، جماعتیں دو ہی ہیں، ایک صحابہ رضی اللہ عنہم کی جماعت، دوسری وآخرین منہم کی جماعت جو صحابہ کے رنگ میں ہے، اور وہ مسیح موعود کی جماعت ہے. بس جب تم نماز یا خارج نماز کے لیے دعا پڑھو، نماز میں پڑھو یا ویسے دعا پڑھ رہے ہو، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، تو دل میں یہی ملحوظ رکھو کہ میں صحابہ اور مسیح موعود کی جماعت کی راہ طلب کرتا ہوں. یہ حضرت مسیح علیہ السلام کی عام دعوت ہے کہ یہ دعا پڑھو اور نیک نیتی سے پڑھو، اللہ تعالیٰ سے یہ راہ طلب کرو تو اللہ تعالیٰ اس راستے پہ ڈالے گا. اور انتہا خط عرب لوگ بھی لکھتے ہیں، بہت سارے خطوط آتے ہیں، افریقہ سے بہت سارے خطوط آتے ہیں کہ ہم نے اس دعا کا تجربہ کر کے دیکھا، پڑھی، اللہ تعالیٰ نے ہماری صحیح رہنمائی کی مسلمانوں میں سے، اور ہمیں احمدیت کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائی. فرمایا کہ یہ دعا پڑھو کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، تو دل میں یہی ملحوظ رکھو کہ میں صحابہ اور مسیح موعود کی جماعت کی راہ طلب کرتا ہوں. فرمایا یہ تو سورہ فاتحہ کی پہلی دعا ہے، دوسری دعا غیر المغضوب علیہم ہے، جس سے مراد وہ لوگ ہیں جو مسیح موعود کو دکھ دیں گے. اور اس دعا کے مقابل پر قرآن شریف کے اخیر میں سورت تبت یدا ابی لہب ہے. تیسری دعا وللضالین ہے، اس کے مقابل پر قرآن شریف کے آخر میں سورہ اخلاص ہے، یعنی قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اور اس کے بعد دو اور صورتیں ہیں
یعنی سورت فلق اور سورت الناس. فرمایا کہ یہ دونوں صورتیں سورت فلق اور سورت الناس سورت تبت اور سورہ اخلاص کے لیے بطور شرع کے ہیں, اس کی تشریح اور تفصیل بیان کی گئی ہے. اور ان دونوں صورتوں میں یعنی آخری دونوں صورتوں میں اس تاریک زمانے سے خدا کی پناہ مانگی گئی, جبکہ لوگ خدا کے مسیح کو دکھ دیں گے اور جبکہ عیسائیت کی ضلالت تمام دنیا پر پھیلے گی. پس سورہ فاتحہ میں ان تین دعاؤں کی تعلیم بطور برات الاستحلال ہے, یعنی وہ اہم مقصد ایک ایسی نئی چیز بیان کی گئی ہے روشن کرنے والی, جو یعنی اس میں وہ اہم مقصد جو قرآن میں مفصل بیان کیا گیا ہے. مختصر طور پر اس میں اشارہ کر دیا گیا اس روشنی کی طرف, اور قرآن کریم میں اس کی تفصیل بیان کی گئی. فرمایا کہ سورہ فاتحہ میں بطور اجمال اس کا افتتاح کیا ہے, اور پھر سورہ تبت اور سورہ اخلاص اور سورۃ الفلق اور سورہ الناس میں ختم قرآن کے وقت میں انہی دونوں بلاؤں سے خدا تعالیٰ کی پناہ مانگی گئی ہے. پس افتتاح کتاب اللہ بھی انہی دونوں دعاؤں سے ہوا, اور پھر اختتام کتاب اللہ بھی انہی دونوں دعاؤں پر کیا گیا. پھر فرماتے ہیں کہ یاد رہے کہ ان دونوں فتنوں کا قرآن شریف میں مفصل بیان ہے, اور سورۃ فاتحہ اور سورہ اور آخری صورتوں میں اجمالاً ذکر ہے. مثلاً سورہ فاتحہ میں ولد دالین میں صرف دو لفظ میں سمجھایا گیا ہے کہ عیسائیت کے فتنے سے بچنے کے لیے دعا مانگتے رہو, جس سے سمجھا جاتا ہے کوئی فتنہ عظیم الشان درپیش ہے جس کے لیے اہتمام کیا گیا ہے. نماز کے پنج وقت میں یہ دعا شامل کر دی گئی, اور یہاں تک تاکید کی گئی کہ اس کے بغیر نماز نہیں ہو سکتی, جیسا کہ حدیث لا صلاۃ الا بالفاتحہ سے ظاہر ہوتا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ اس جگہ ان لوگوں پر افسوس ہوتا ہے جو کہتے ہیں کہ ہم اہل حدیث ہیں, حدیثوں پر عمل کرنے والے اور قرآن پر چلنے والے ہیں, اور سورہ فاتحہ پر ہمیشہ زور دیتے ہیں کہ اس کے بغیر نماز پوری نہیں ہوتی, حالانکہ سورہ فاتحہ کا مغز مسیح موعود کی تابع داری ہے, جیسا کہ متن میں ثابت کیا گیا ہے. اس مضمون میں جہاں بیان فرما رہے ہیں اس میں بڑی تفصیل سے ثابت فرمایا آپ نے. پھر جیسا کہ پہلے بھی بیان ہو گیا, سورہ اخلاص ہے, اس میں خدا تعالیٰ کی وحدانیت کا بڑا زبردست ثبوت دیا گیا ہے. اس کی وضاحت کرتے ہوئے حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس عقل عبارت کو جو بقدر ایک سطر بھی نہیں دیکھنا چاہیے کہ کس لطافت اور عمدگی سے ہر ایک قسم کی شراکت سے وجود حضرت باری کا منزہ ہونا بیان فرمایا ہے. یہ چھوٹی سی عبارت ہے, اور بڑی اعلیٰ رنگ میں اس چھوٹی سی عبارت میں اللہ تعالیٰ کو ہر قسم کے شرک سے پاک ہونے کا اس میں اعلان کیا گیا. اس کی تفصیل فرماتے ہیں کہ اس کی تفصیل یہ ہے کہ یہ شرکت عذرو حسر عقلی چار قسم پر ہے, یعنی جہاں تک عقل کا تقاضا ہے, عقل انحصار کرتی ہے, چار قسموں کے اندر شرکت ہو سکتی ہے. یا عدد میں فرمایا کبھی شرکت عدد میں ہوتی ہے, تعداد کے لحاظ سے شرکت ہوتی ہے, ایک دو تین چار. کبھی مرتبے میں شرکت ہوتی ہے, کسی کا سٹیٹس ہے, مقام ہے, اس میں شرکت ہے کہ فلاں بھی اس مقام کا آدمی ہے. کبھی نسب میں رنگ و نسب خاندانی لحاظ سے ہوتا ہے کہ ہم بھی اتنے بڑے خاندان کے فلاں. کبھی فعل میں اور تحصیل میں, کام کیا اور اس کام کے اثرات کیا ہیں, اس میں شرکت ہوتی ہے. لوگ بہت سارے لوگ ایک ہی طرح کے کام کرتے ہیں اور ایک ہی طرح کے اثرات بھی اس میں پیدا ہوتے ہیں. دنیا والے ہم دیکھتے ہیں ایک چیز بناتے ہیں, اس کے مقابل پر دوسری چیز بن جاتی ہے. کاریں بنانے والے ہیں, ایک کار بنانے والی کمپنی ایک چیز بناتی ہے
اس کے مقابلے پر دوسری وہی اس میں سہولیات مہیا کر کے وہ چیز بنا دیتی ہے, اس سے مقابلہ چلتا رہتا ہے. تو بہرحال شرکت ہے جہاں مقابلہ ہو رہا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ اس صورت میں ان چاروں قسم کی شراکت سے خدا کا پاک ہونا بیان فرمایا اور کھول کر بتلایا کہ وہ اپنے عدد میں ایک ہے, دو یا تین میں. وہ ایک خدا ہے, احد ہے, دو تین نہیں ہو سکتا. وہ صمد ہے, یعنی اپنے مرتبہ وجود اور محتاج علیہ ہونے میں منفرد اور یگانہ ہے. اس کی جہاں جو اس کا مقام ہے ضرورت کا, اور اس کا اور جو مقام ہے اس سے چیزوں کا مطالبہ یا تقاضا کرنے کا, یا جس مقام تک کوئی انسان سوچ سکتا ہے اس میں وہ ایک ہے. محتاج الیہ ہونے میں منفرد نکالنا ہے. وہ ایسی ہستی ہے جس کو جس کی احتیاج کی ہر وقت ضرورت ہے, ہر انسان اس کا محتاج ہے. بس وہ منفرد ہے, ایک ہے, کیونکہ اس جیسا کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا جو احتیاج پوری کر سکے. دنیاوی احتیاجیں جو ہیں, جیسا کہ خود بھی میں نے گزشتہ دنوں بیان کیا تھا, وہ سب اس پر ہی منحصر ہیں. اور خدا تعالیٰ چاہے ڈاکٹر سے علاج کرا رہا ہے ایک مریض, مریض بے شک ڈاکٹر علاج کر رہا ہے, دوائیاں دے رہا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا اس کو شفا نہیں ہو سکتی. انسان کے جیب میں رقم ہے, وہ سمجھتا ہے کہ میری احتیاج اس رقم سے پوری ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ اس رقم سے وہ چیز ملے. بازار جاتا ہے, راستے میں ہارٹ اٹیک ہوتا ہے, فوت ہو جاتا ہے. یہ چیزیں صرف اللہ تعالیٰ ہے, اگر اس کا فضل ہو تو سب اسباب کے ساتھ احتیاج پوری ہو سکتی ہے. اور پھر فرمایا, اور بجز اس کے تمام چیزیں ممکن الوجود ہیں. ایک اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جس کا وجود نہیں ہو سکتا, جو پیدا نہیں ہو سکتی, جو ازل سے ہے اب تک رہے گا, اس کی کوئی مثال نہیں. اور باقی سب چیزیں بن سکتی ہیں, پیدا ہو سکتی ہیں, دیکھی جا سکتی ہیں. اور دوسرے تمام چیزیں خالق و ذات ہیں, یعنی اپنی ذات میں ہلاک ہونے والی ہیں. ایک چیز انسان ہے, پیدا ہوتا ہے, آخر میں مر جائے گا. کوئی چیز جب بناتے ہیں ہمیشہ کے لیے نہیں ہے, آخر میں ختم ہو جاتی ہے. اور اسی لیے کمپنیاں جو چیز بناتی ہیں, بہت بڑی مشہور کمپنیاں بھی جو کہتی ہیں کہ ہماری چیزیں دیر پا ہیں, دیر پا کہتی ہیں, کبھی مستقل ضمانت نہیں دیتی, اور اس کی بھی گارنٹی دو تین سال سے زیادہ نہیں دیتی. فرمایا کہ وہ خالق ذات ہیں, باقی چیزیں جو اس کی طرف ہر دم محتاج ہیں. اس کا فضل نہ ہو تو کچھ نہیں ہو سکتا. پھر فرمایا, اور ولم یلد ہے, یعنی اس کا کوئی بیٹا نہیں, تابا وجہ بیٹا ہونے کے اس کا شریک ٹھہر جائے. اور ولم یولد ہے, یعنی اس کا کوئی باپ نہیں, تابا وجہ باپ ہونے کے اس کا کوئی شریک بن جائے. اور وہ لم یک اللہ کفواً ہے, یعنی اس کے کاموں میں کوئی اس سے برابری کرنے والا نہیں, تا با اعتبار فعل کے اس کا کوئی شریک پاوے. اس کے کام بھی اس کے برابر کوئی نہیں کر سکتا. سو اس طور سے ظاہر فرما دیا کہ خدا تعالیٰ چاروں قسم کی شرکت سے پاک اور منزہ ہے اور وحدہ لا شریک ہے. اگر اللہ تعالیٰ کے سمد ہونے کا صحیح ادراک پیدا ہو جائے اور اسے سمد سمجھے انسان, تو کسی دوسرے کی طرف نظر ہو ہی نہیں سکتی. وہی ہے
جو ہماری احتیاجیں پوری کرنے والے جیسے کہ میں نے مثالیں دیں. بس اسی کی طرف اگر ہم جھکیں تو جتنی بھڑکائی ہوئی آگیں بھی ہیں وہ بھی خود ٹھنڈی ہو جائیں گی یا بھڑکانے والے خود اس میں بھسم ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ کا فضل ہے جماعت پہ, کبھی دوسروں پہ انحصار نہیں ہم نے کیا. جماعت تبلیغ کرتی ہے افریقن ممالک میں, پھر وہاں مساجد بنائی جاتی ہیں یا اور سہولتیں دی جاتی ہیں. پہلے کبھی خیال نہیں آتا کسی تبلیغی جماعت کو کسی ملک کو, لیکن جب جماعت وہاں پہ مرکز و سینٹر کھول لیتی ہے, مسجد بنا دیتی ہے, تو پیچھے اکثر علماء پہنچ جاتے ہیں, اور ان میں وہ ہیں جو سعودی عرب سے تعلیم حاصل کر کے آتے ہیں کہ ہم مسجد بنا دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا فضل ہے, وہ نو وائے جماعتیں بھی جو ہیں ان میں بڑا ایمان اور اخلاص ہے. وہ کہتے ہیں پہلے تو تم آئے نہیں, اب جب یہ ہمیں دین سکھانے آ گئے, دین سکھا دیا ہمیں, حقیقت اللہ تعالیٰ کی ہمارے دل میں پیدا کر دی, اس کی وحدانیت ہمارے دل میں پیدا کر دی, تو اب تم کیا کرنے آئے ہو, چلے جاؤ. دو دن ہوئے ایک غیرز جماعت دوست بڑے پڑھے لکھے ہیں ملنے آئے تھے, گیمبیا میں ہوتے ہیں آج کل سرکاری طور پر بڑے اعلیٰ عہدے پہ, کہتے ہیں کہ وہاں کم از کم یہ آرام ہے کہ مالکی لوگ ہیں جو شدت پسند نہیں. لیکن اسی وجہ سے اب افریقن ملکوں میں بھی بعض تنظیموں نے شدت پسندی شروع کر دی, اور ان کو بھی ہوا دینے والے یہ تیل کی دولت والے ملک ہیں, کیونکہ انہوں نے خود بتایا کہ اب وہاں سے نوجوانوں کو اکٹھا کر کے سعودی عرب لے جانا شروع کر دیا انہوں نے تعلیم کے لیے, تربیت کے لیے, اور پھر پیسے بھی دیتے ہیں, جس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ نوجوان جب واپس آتے ہیں تو وہی شدت پسندی کی تعلیم لے کر اور اپنے علاوہ ہر فرقے کو کافر کہہ کر اس کو قتل کرنے والے. تو اس لحاظ سے خطرہ بہر وہاں بھی بڑھ رہا ہے. پھر سورۃ الفلق ہے, اس کے بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کیا ہے, میں شریر مخلوقات کی شرارتوں سے خدا کے ساتھ پناہ مانگتا ہوں اور اندھیری رات سے خدا کی پناہ میں آتا ہوں. یعنی یہ زمانہ اپنے فساد عظیم کی روح سے اندھیری رات کی مانند ہے, سو الہی قوتیں اور طاقتیں اس زمانے کی تنویر کے لیے درکار ہیں, انسانی طاقتوں سے کام انجام ہونا محال ہے. یعنی الہی طاقتیں ہوں گی تو تبھی روشنی نظر آئے گی, اور یہ الہی طاقتیں اور قوتیں اب حضرت مسیح علیہ السلام سے وابستہ ہیں, جن کو خدا تعالیٰ نے اس زمانے کی اصلاح کے لیے بھیجا, اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پیشگوئی بھی فرما دی تھی. بس اسلام پھیلانے کی خواہش مند قوتیں, نام نہاد خواہش مند قوتیں کہوں گا, چاہے وہ سنجیدگی سے اٹھی ہیں یا طاقت حاصل کرنے کے لیے کوشش کر رہی ہیں, وہ ناکام ہوں گی. اور یہ بھی ایک منصوبہ بندی ہے کہ ایک پہلے شدت کو ترند گروہ بنائے گئے, پھر اب ایک خلافت کا شوشہ چھوڑا گیا, لیکن اس ان سب چیزوں نے ناکامی کا منہ دیکھنا ہے. خلافت بھی اب حضرت مسیح علیہ السلام کی وجہ سے قائم ہوئی ہے اور اسی نے قائم رہنا, اس کے علاوہ اب کوئی راستہ نہیں. چند دن ہوئے بی بی سی کے ایک نمائندہ ہے, وہ کوئی ڈاکومنٹری بنا رہی ہیں, میرے پاس آئی تھی کہ خلافت کی حقیقت کیا ہے اور جماعت احمدیہ کی خلافت کیا ہے اور جو نعرے اٹھتے ہیں خلافت کے یہ کیا ہیں. ان کو بھی میں نے یہی جواب دیا تھا کہ یہ خلافت تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیوں کے مطابق قائم ہوئی, جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ذریعے سے قائم ہوئی,
اور اس کی ضمانت بھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے دی اپنی ایک حدیث میں، اور قرآن کریم بھی ہمیں اس کی ضمانت دیتا ہے. اس کے علاوہ اور جو بھی طریقہ اختیار کیا جائے گا، چاہے وہ دنیاوی طاقتیں اپنا اثر و رسوخ استعمال کرنے کے لیے استعمال کریں، یا بعض گروہ اپنی عارضی حکومتیں قائم کرنے کے لیے استعمال کریں، اس کا نتیجہ کچھ نہیں نکلے گا اور کچھ دن بعد خود ہی ختم ہو جائے گی. پھر ایک جگہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو لاؤز رب الفلق کی وضاحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ بعض لوگ اس قسم کے ہوتے ہیں کہ وہ خدا تعالیٰ کے سوا اوروں پر بھروسہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر فلانا ہوتا تو میں ہلاک ہو جاتا. فرمایا کہ میرے ساتھ، یہ کہتے ہیں کہ میرے ساتھ فلان نے احسان نہ کیا تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا. وہ نہیں جانتا، فرماتے ہیں کہ وہ نہیں جانتا کہ یہ سب کچھ خدا تعالیٰ کی طرف سے ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل اعوذ برب الفلق، میں اس خدا کی پناہ مانگتا ہوں جس کی تمام پرورشیں ہیں. رب یعنی پرورش کنندہ وہی ہے، اس کے سوا کسی کا رحم اور کسی کی پرورش نہیں ہوتی. حتیٰ کہ جو ماں باپ بچے پر رحمت کرتے ہیں، دراصل وہ بھی اسی خدا کی پرورشیں ہیں. اور بادشاہ جو رعایا سے انصاف کرتا ہے اور اس کی پرورش کرتا ہے، وہ سب بھی اصل میں خدا تعالیٰ کی مہربانی ہے. ان تمام باتوں سے اللہ تعالیٰ نے یہ سکھلایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے برابر کوئی نہیں، سب کی پرورشیں اسی کی ہی پرورشیں ہوتی ہیں. یعنی جو مادی پرورشیں ہیں، دنیاوی پرورشیں ہیں یا لوگ خیال رکھتے ہیں، چاہے وہ ماں باپ ہی ہوں یا حکومتیں ہوں، یہ اللہ تعالیٰ کی پرورشیں ہیں، اس کے بغیر نہیں ہو سکتے. بعض لوگ بادشاہوں پر بھروسہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ فلاں نہ ہوتا تو میں تباہ ہو جاتا، اور میرا فلاں کام بادشاہ نے کر دیا وغیرہ وغیرہ. یاد رکھو، ایسا کہنے والے کافر ہوتے ہیں. انسان کو چاہیے کہ کافر نہ بنے، مومن بنے. اور مومن نہیں ہوتا جب تک کہ دل سے ایمان رکھے کہ سب پرورشیں اور رحمتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں. فرمایا بچے اور تمام رشتہ داروں کا حال ہے، اللہ تعالیٰ کا رحم ہونا ضروری ہے. خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ دراصل میں ہی تمہاری پرورش کرتا ہوں. جب خدا تعالیٰ کی پرورش نہ ہو تو کوئی پرورش نہیں کر سکتا. دیکھو، جب خدا تعالیٰ کسی کو بیمار ڈال دیتا ہے تو بعض دفعہ طبیب کتنا ہی زور لگاتے ہیں مگر وہ ہلاک ہو جاتا ہے. تعاون کے مرض کی طرف غور کرو، سب ڈاکٹر زور لگا چکے مگر یہ مرض دفع نہ ہوا. اس زمانے میں تعاون پھیلا ہوا تھا. اور اصل یہ ہے کہ سب بھلائیاں اس کی طرف سے ہیں، اور وہی ہے کہ جو تمام بندوں کے لیے کرتا ہے. سورۃ الفلق میں ومن شر غاسق اذا وقب سے یہ بھی مراد ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس شر سے بچائے جس میں زمانے کی برائیاں انتہا کو پہنچی ہوئی ہیں، اور سچائی کی روشنی بجھ چکی ہے. گناہوں کے اندھیرے دنیا پر چھائے ہوئے ہیں یا ہوں، لیکن اسی امکانی صورت میں، دونوں صورتوں میں اللہ تعالیٰ ان برائیوں سے بچائے، کہ اندھیروں سے بھی بچائے، سچائی کی روشنی جہاں بجھ چکی ہے ان سے بھی بچائے، یا بے چینیوں اور محرومیوں نے گھیرا ہوا ہے ان سے بھی اللہ تعالیٰ بچائے. امید کی جب کوئی کرن نہ نظر آتی ہو تو اللہ تعالیٰ اس شر سے بھی بچائے، یہ بھی اس دعا کا مطلب ہے. بس یہ زمانہ ہمیں بڑا واضح نظر آ رہا ہے، آج کل یہی کچھ ہے. سچائی بھی مفقود ہے، برائیاں بھی انتہا کو پہنچی ہوئی ہیں، بے چینیاں بھی، برائیاں ہر گھر میں برائیوں نے اڈے ڈالے ہوئے ہیں، ٹی وی کے ذریعے سے، انٹرنیٹ کے ذریعے سے. مادی خواہشات اتنی بڑھ گئی ہیں کہ بے چینیاں اور محرومیاں بڑھتی چلی جا رہی ہیں.
روحانیت کی کمی ہر جگہ نظر آتی ہے. بس اس حال میں اس حالت میں مسیح موعود کی جماعت جیسا کہ پہلے ذکر ہو چکا ہے وہی ہے اگر وہ یہ دعا کرے, حقیقت میں کرے, غور سے کرے, سمجھ کے کرے تو ان چیزوں سے بچ سکتی ہے اور زمانے کو بچا سکتی ہے. مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر ان شرور سے بچنے کی یہ دعا سکھائی اور ان سے نکلنے کی دعا سکھائی, کس طرح نکلا جا سکتا. اور جب دعا سکھائی تو وہاں انتظام بھی کر دیا مسیح موعود علیہ السلام کو بھیج کر. اللہ کرے کہ اس دعا کا ادراک بھی ان لوگوں کو حاصل ہو. اسی طرح عام دنیا بھی, عمومی طور پہ دنیا میں بھی, دنیا کو بھی حقیقی روشنی اسلام کی روشنی نظر آئے. پھر وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ یہ فرما کر ایسے نفوس کی شرارت سے بچنے کی دعا سکھائی ہے جو گرہیں یا معاہدے توڑوانے کی کوشش کرتے ہیں, جس میں مختلف قسم کے معاہدات ہیں, لوگوں کے اپنے ذاتی معاملات بھی ہیں, فتنہ و فساد پیدا کرنے کے لیے ایک کے کان میں کچھ کہا, دوسرے کے کان میں جا کے کچھ پھونکا, ذاتی معاملات خراب ہوتے چلے گئے, بلکہ بہت سارے معاملات جو میاں بیوی کے تعلقات کی خرابی کے پہنچتے ہیں. بعض دفعہ جب تحقیق کرو تو پتہ لگتا ہے کہ عورت فلاں عورت کی باتوں میں آ گئی تھی جس کی وجہ سے میاں کے خلاف ہو گئی, یا میاں نے بلا وجہ فلاں عورت کی باتوں میں آ کے اپنی بیوی پہ الزام لگانا شروع کر دی. تو یہ بھی معاہدات ہیں, یہ تو ذاتی سطح کے ہیں. دعا ایسی ہے جو ذات سے لے کے جماعتی رنگ تک ہر چیز پر حاوی ہے. یہ کیسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ جو حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالہ دے کر پاس بات کہہ دیتے ہیں کہ یہ تو حضرت مسیح علیہ السلام نے تو اس طرح فرمایا, اپنی سمجھ کا قصور ہوتا ہے, اور خلیفہ وقت نے تو اس طرح کہہ دیا, یہ غلط بات ہے. یا کسی اور رنگ میں خلافت سے دور رکھنے کی کوشش کرتے ہیں, نظام خلافت کے لیے دل میں بےچینیاں پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور اس کا آغاز ہوتا ہے جماعتی نظام کے خلاف بےچینیاں پیدا کرنے سے. فرمایا کہ اس کے شر سے بھی بچنے کی دعا کرو. حضرت مسیح علیہ السلام کی اقتباسات کو غلط رنگ میں پیش کر دیں گے, اس کی تشریح کے لیے مختلف ہیلے بہانے تلاش کریں گے, کبھی خلفاء کے بیانات کو لے کر کہیں کہ دیکھو پہلے خلیفہ نے یہ کہا اب یہ کہتا ہے. تو مختلف رنگ ہیں جس میں جماعتی طور پر بھی فساد پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, اسی طرح دنیاوی رنگ میں فساد پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. غرض کے شیطان کی کوشش یہ ہے کہ انسان میں فتنہ پیدا کیا جائے, اور جس کے لیے اس نے اللہ تعالیٰ سے مہلت مانگی تھی, بس اس کے شر سے بھی بچنے کی دعا مانگی کہ فتنوں سے بچنے کی بھی دعا کرو. پھر حسد سے بچنے کی دعا سکھائی. اسلام کی ترقیات جو حضرت مسیح علیہ السلام کے ذریعے سے ہونی ہیں یا وابستہ ہیں, یہ جو حسد کرنے والے ہیں ان کو ہضم نہیں ہو سکتی, نہ ہو رہی ہیں, اس لیے یہ دعا بھی اس آخری زمانے میں بڑی ضروری ہے. پھر سورت ناس میں ان شرور سے بچنے کا روحانی علاج بھی بتا دیا کہ اپنے معبود حقیقی کو پہچانو گے تو ان شرور سے بچے رہو گے, جو اندرونی بھی ہیں اور بیرونی بھی, ورنہ کوئی اور راستہ نہیں. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام ان تین صورتوں کی آپس میں وضاحت کرتے ہوئے ایک جگہ فرماتے ہیں لکھ کر کہ تم اے مسلمانوں نصارہ سے کہو
یعنی اس مسلمانوں سے مراد وہ حقیقی مسلمان ہیں جنہوں نے حضرت مسیح علیہ السلام کی حقیقت کو اور پیغام کو سمجھا. کہو کہ وہ اللہ ایک ہے, اللہ بے نیاز ہے, نہ اس سے کوئی پیدا ہوا اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا اور نہ کوئی اس کے برابر کا ہے. اور تم جو نصارہ کے فتنہ دیکھو گے اور مسیح موت کے دشمنوں کا نشانہ بنو گے, یوں دعا مانگا کرو کہ میں تمام مخلوق کے شر سے جو اندرونی اور بیرونی دشمن ہیں اس خدا کی پناہ مانگتا ہوں جو صبح کا مالک ہے, یعنی روشنی کا ظاہر کرنا اس کے اختیار میں ہے. اب اس میں دو فتنوں کا ذکر کیا ہے, ایک نصارہ کا فتنہ جو اپنے طور پہ پھیلا رہے ہیں تبلیغ کر کے, عیسائیت پھیلا کے, اس زمانے میں بہت زیادہ تھی, اور دوسرا مسیح موت کے دشمنوں کا فتنہ جس میں دونوں شامل ہیں اپنے بھی اور غیر بھی. فرمایا یعنی روشنی کا ظاہر کرنا اس کے اختیار میں ہے, اور اس خدا کی پناہ مانگتا ہوں جو صبح کا مالک ہے, یعنی روشنی کا ظاہر کرنا اس کے اختیار میں ہے, اور میں اس اندھیری رات کے شر سے جو عیسائیت کے فتنہ اور انکار مسیح موت کے فتنہ کی رات ہے خدا کی پناہ مانگتا ہوں. اس وقت کے لیے یہ دعا ہے جب کہ تاریکی اپنے کمال کو پہنچ جائے اور میں خدا کی پناہ ان زن مزاج لوگوں کی شرارت سے مانگتا ہوں جو گنڈوں پر پڑ پڑ کر پھونکتے, یعنی جو عقدۂ شریعت محمدیہ میں قابل حل ہیں اور جو ایسے مشکلات اور معضلات ہیں جن پر جاہل مخالف اعتراض کرتے ہیں اور ذریعہ تکذیب پھیلاتے ہیں, ان پر اور بھی انات کی وجہ سے پھونکے مارتے ہیں, یعنی سمجھ نہیں آتی باتوں کی, ان کو ذریعہ تکذیب ٹھہراتے ہیں, جھٹلانے کا ذریعہ ٹھہراتے ہیں, اور پھر انات کی وجہ سے, دشمنی کی وجہ سے ان پر اور بھی بعض حاشیے چڑھا دیتے ہیں. یعنی شریر لوگ اسلام کے دقیق مسائل کو جو ایک عقدے کی شکل پر ہیں دھوکہ دہی کے طور پر ایک پیچیدہ اعتراض کی صورت پر بنا دیتے ہیں تا لوگوں کو گمراہ کریں. اسلام کے مخالف جو ہیں یہی کچھ کر رہے ہیں, اسلام پر اعتراض اس کے خلاف کتابیں لکھی جاتی ہیں اور جان بوجھ کر لکھی جاتی ہیں, خود ہی بعض باتیں پیدا کرواتے ہیں, پھر اس کو خود ہی اس کے خلاف مضامین اور لکھتے ہیں. گزشتہ دنوں یہاں پہلے میں نے ذکر کیا تھا, کسی شخص نے عراق کی نام نہاد خلافت جو ہے اس کو خلافت راشدہ کے ساتھ منطبق کر کے خلافت راشدہ پر بھی اعتراض کر دیا, اور نعوذ باللہ حضرت ابوبکر کی ذات پر اعتراض کر دیا کہ وہ بھی ایسی تھے. آپ فرماتے ہیں کہ ان نظری امور پر اپنی طرف سے کچھ حاشیے لگا دیتے ہیں, اور یہ لوگ دو قسم کے ہیں, یعنی اس زمانے میں دو قسم کے مخالفین ہیں, ایک تو صریح مخالف اور دشمن دین ہیں, اسلام کے مخالف ہیں, جیسے پادری یا ایسے لوگ یا مختلف سکالرز جو اپنے آپ کو بڑا علم مذہب کا ماہر سمجھتے ہیں اور اسلام پر اعتراض کرتے ہیں, جو ایسے اعتراض خراج سے اعتراض بناتے رہتے ہیں, اور دوسرے وہ علماء اسلام ہیں جو اپنی غلطی کو چھوڑنا نہیں چاہتے, یہ بھی دشمن ہیں, یہ غلطی میں پھنس گئے علماء اور چھوڑنا نہیں چاہتے, اور نفسانی پھونکوں سے خدا کے فطری دین میں عقدے پیدا کرتے ہیں اور زنانہ خصلت رکھتے ہیں کہ کسی مرد خدا کے سامنے میدان میں نہیں آ سکتے, صرف اپنے اعتراضات کو تحریف تبدیل کی پھونکوں سے عقدہ لا ینحل چاہتے ہیں بنانا چاہتے ہیں, اور اس طرح پر زیادہ تر مشکلات خدا کے مسئلے کی راہ میں ڈال دیتے ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ نے جو مسئلے بھیجا مسیح موت کو بھیجا اس کی راہ میں مشکلات ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ قرآن کے مکذب ہیں کہ اس کی منشا کے برخلاف اصرار کرتے ہیں, اور اپنے ایسے افعال سے جو مخالف قرآن ہیں اور دشمنوں کے عقائد سے ہم رنگ ہیں دشمنوں کی کو مدد دیتے ہیں. اب عیسائیوں میں تو ایک فرقہ ایسا پیدا ہونے لگ گیا جنہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نہیں آنا, اور جب انہوں نے کہا تھا میں دوبارہ اس دنیا میں آؤں گا تو نعوذ باللہ
شراب کے نشے میں تھے. لیکن مسلمانوں میں خاص طور پر ابھی تک یہ نظریہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے دوبارہ آنا ہے. تو بہرحال یہ ہے, دشمنوں کی مدد یہ خود کر رہے ہیں. فرمایا کہ بس اس طرح ان عقدوں میں پھونک مار کر ان کو لا ینحل بنانا چاہتے ہیں جو حل نہ کیا جا سکیں. بس ہم ان کی شرارتوں سے خدا کی پناہ مانگتے ہیں, اور نیز ہم ان لوگوں کی شرارتوں سے خدا کی پناہ مانگتے ہیں جو حسد کرتے اور حسد کے طریقے سوچتے ہیں. اور ہم اس وقت سے پناہ مانگتے ہیں جب وہ حسد کرنے لگیں, حسد کرتے ہیں, حسد کے طریقے سوچتے ہیں, پھر جب وہ حسد کرنا شروع کریں تو مطلب اس کو عملی رنگ پہ چائیں, عملی رنگ میں اس کو اس حسد کا اظہار کرنے لگ جائیں, تکلیفیں پہنچا کر اس سے پناہ مانگو. یہ وسیع مطلب ہے اس کے. اور کہو کہ تم یوں دعا مانگا کرو کہ ہم وسوسہ انداز شیطان کے وسوسوں سے جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے اور ان کو دین سے برگشتہ کرنا چاہتا ہے, کبھی بطور خود اور کبھی کسی انسان میں ہو کر خدا کی پناہ مانگتے ہیں. یعنی کبھی تو وہ شیطان جو ہے خود دلوں میں وسوسے پیدا کرتا ہے, کبھی کسی اور ذریعے سے وسوسے پیدا کرتا ہے. ان سب چیزوں سے خدا کی پناہ مانگتے ہیں. وہ خدا جو انسانوں کو پرورندہ ہے, انسانوں کا بادشاہ ہے, انسانوں کا خدا ہے, یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ ایک زمانہ آنے والا ہے جو اس میں نہ ہمدردی انسانی رہے گی, نہ ہمدردی انسانی رہے گی. جو پرورش کی جڑ ہے, جو خدمتیں حکومتیں باز کرتی ہیں, ہمدردی انسانی ہمدردی کوئی نہیں ہوتی. ان کے اپنے مقاصد ہوتے ہیں تاکہ ان قوموں کو زیر کیا جائے. بہت سارے ایڈ کی ایجنسیاں ہیں دنیا کی ملکوں کی حکومتوں کی جو مدد کے نام پر اپنے پروجیکٹ شروع کرتی ہیں, اور 70-80% اس میں سے خود اپنے لوگوں کے لیے واپس لے جاتی ہیں. اور یہ صرف سنی سنائی بات نہیں, مجھے ایک اسے واسطہ پڑا تھا ایڈ ایجنسی سے گانا میں, اس نے مجھے خود بتایا کہ یہ ہماری اتنی ایڈ ہوتی ہے, اس میں سے اتنا فیصد تو ہم واپس لے جاتے ہیں, باقی 10-15-20% ہے جو خرچ کرتے ہیں, اور وہ بھی صرف نام نہاد, اس لیے کہ حکومتیں ہمارے زیر اثر رہیں. جو پرورش کی جڑ ہے, اور نہ صرف فرمایا کہ سچی ہمدردی کوئی نہیں جو پرورش کی جڑ ہے, اور نہ سچا انصاف رہے گا جو بادشاہت کی شرط. حقیقی بادشاہ کو تو سچا انصاف کرنا چاہیے. ایسا زمانہ آئے گا جو سچا انصاف بھی نہیں رہے گا, اور یہ انصاف نہیں ہے. تب اس زمانے میں خدا ہی خدا ہوگا جو مصیبت زدوں کا مرجع ہوگا. ایسے وقت میں جو مصیبت والے لوگ ہیں خدا کی طرف رجوع کریں گے تو تبھی خدا ان کی مشکلات دور کر سکے گا. یہ تمام کلمات آخری زمانے کی طرف اشارات ہیں جبکہ امان اور امانت دنیا سے اٹھ جائے گی. اب دیکھ لیں اپنے لیے ان لوگوں کے اور اصول ہیں, انصاف کیا کر رہے ہیں یہ. اسرائیل جو بھی کر رہا ہے وہ کہتے ہیں ٹھیک کر رہا ہے, کسی حکومت نے آج تک اس کو رد نہیں کیا. یہ جو اب بے دھرے فلسطینیوں کو مارا جا رہا ہے, اور بعض انصاف پسند یہاں ایسے ہیں جو اب بولنے لگ گئے ہیں. بلکہ پچھلے دنوں میں ایک سابق ایم پی تھی یہاں کی, اس نے بڑا واضح طور پہ کہا کہ پچھلے 60 سال سے تم نے ایک تو ان کی زمین پہ قبضہ کر لیا, ان پہ ظلم کر رہے ہو, اور پھر یہ کہتے ہو کہ وہ لوگ مظلوم نہیں ہیں, اسرائیلی مظلوم ہیں. تو اس لیے اس نے یہ بھی بڑا واضح طور پہ کہا کہ سب کچھ اس لیے ہے کہ امریکہ اور یورپ کی جو معیشت ہے وہ ان اسرائیلیوں کے کنٹرول میں, دنیا کی تجارتوں پر یہودیوں کا قبضہ ہے, اس لیے یہ کچھ نہیں کر رہے. فرمایا غرض قرآن نے اپنے اول میں مغضوب علیہم اور ضالین کا ذکر فرمایا ہے, اور اپنے آخر میں بھی جیسا کہ آیت لم یلد ولم یولد بصرات اس پر دلالت کر رہی ہے, اور یہ تمام اہتمام تاکید کے لیے کیا گیا, اور نیز اس لیے کہ تا مسیح ماؤد اور غلبہ نصرانیت کی پیشگوئی نظری نہ رہے اور آفتاب کی طرح چمک اٹھے. یعنی عیسائیت کا غلبہ اور مسیح موت کی آمد, دونوں چیزیں کل کے سامنے آ جائیں, اور پھر انسان
ان پر ان کو موازنہ کر کے مسیح موت کی جماعت میں شامل ہوں. پھر آپ فرماتے ہیں کہ فرشتہ نیکی میں ترغیب اور مدد دیتا ہے, جیسا قرآن شریف میں آیا ہے ایدہم بروح منہ, اور شیطان بدی کی ترغیب دیتا ہے, جیسا قرآن شریف میں آیا ہے یوسوسو. ان دونوں کا انکار نہیں ہو سکتا. ظلمت اور نور ہر دو ساتھ ساتھ لگے ہوئے ہیں. عدم علم سے عدم شے ثابت نہیں ہو سکتا. اگر کسی بات کا علم نہ ہو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ چیز ہی موجود نہیں. کسی نے کوئی چیز دیکھی نہیں تو اس سے یہ مراد نہیں لی جا سکتی کہ اس چیز کا وجود ہی کوئی نہیں. فرماتے ہیں کہ ماں سوائے اس عالم کے اور ہزاروں عجائبات ہیں. یہ جو ہم عالم دیکھتے ہیں دنیا ہے, اس کے علاوہ بھی تو اللہ تعالیٰ کے بہت سارے عجائبات ہیں. گو لا یدرک ہوں, ان تک انسان کا سوچ اور ادراک اور فہم پہنچ نہ سکے. قل اعوذ برب الناس میں شیطان کے ان وساوس کا ذکر ہے جو کہ وہ لوگوں کے درمیان ان دنوں میں ڈال رہا ہے. یہ زمانہ ایسا ہے, شیطان جو وسوسے پیدا کر رہے ہیں. فرمایا بڑا وسوسہ یہ ہے کہ ربوبیت کے متعلق غلطیاں ڈالی جائیں, جیسا کہ امیر لوگوں کے پاس بہت مال و دولت دیکھ کر انسان کہے کہ یہی پرورش کرنے والے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ کی وجود کا ہستی کا انکار بھی کر کے یہ کام کیا جا رہا ہے. پھر فرماتے ہیں اسی واسطے حقیقی رب ناس کے پناہ چاہنے کے واسطے فرمایا, پھر دنیاوی بادشاہوں اور حاکموں کو انسان مختار مطلق کہنے لگ جاتا ہے. اس پر فرمایا کہ ملک الناس اللہ ہی ہے. پھر لوگوں کے وساوس کا یہ نتیجہ ہوتا ہے کہ مخلوق کو خدا کے برابر ماننے لگ پڑتے ہیں اور ان سے خوف اور رجا رکھتے ہیں. اس واسطے الہ الناس فرمایا. یہ تین وساوس ہیں, ان کے دور کرنے کے واسطے یہ تین تعویذ ہیں, اور ان وساوس کے ڈالنے والا وہی خناس ہے جس کا نام توریت میں زبان عبرانی کے اندر نہاش آیا ہے, جو حوا کے پاس آیا تھا چھپ کر حملہ کرنے والا تھا. شیطان ظاہر ہو کے حملہ نہیں کرتا, چھپ کے حملہ کرتا ہے. اس صورت میں اسی کا ذکر ہے. اس سے معلوم ہوا کہ دجال بھی جبر نہیں کرے گا بلکہ چھپ کر حملہ کرے گا تاکہ کسی کو خبر نہ ہو, جیسا کہ پادریوں کا حملہ ہوتا ہے. اور ان سے مراد صرف پادری نہیں ہیں بلکہ وہ سب لوگ ہیں, ایسے پادری جو فتنہ پیدا کرنے والے ہیں. ایک تو ہر پادری بھی نہیں ہے, اور وہ لوگ جو اپنے آپ کو عالم سمجھتے ہیں, اسکالر سمجھتے ہیں, مغرب کے اور اسلام کے خلاف ہیں. فرمایا یہ غلط ہے کہ شیطان خود حوا کے پاس گیا ہو, بلکہ جیسا کہ اب چھپ کر آتا ہے ویسا ہی تب بھی چھپ کر گیا تھا. کسی آدمی کے اندر وہ اپنا خیال بھر دیتا ہے اور وہ اس کا قائم مقام ہو جاتا ہے. اب یہ جیسا کہ میں پہلے شروع میں ذکر کیا تھا کہ بڑی سوچی سمجھی اسکیم کے تحت یہ سب عرب اسپرنگ وغیرہ کا چکر چل رہا ہے, یہ ان چھپے ہوئے حملوں کا نتیجہ ہی ہے. کاش کہ عرب دنیا اس چیز کو سمجھ سکے. فرماتے ہیں کسی ایسے مخالف دین کے دل میں شیطان نے یہ بات ڈال دی تھی, اور وہ بہشت جس میں حضرت آدم رہتے تھے وہ زمین پر ہی تھا, کسی بد نے ان کے دل میں وسوسہ ڈال دیا. پھر آپ فرماتے ہیں کہ جب ماں کی تولیت سے نکل کر آئے تو انسان کو بالطبع ایک متولی کی ضرورت پڑتی ہے. طرح طرح سے اپنا متولی اور لوگوں کو بناتا ہے جو خود کمزور ہوتے ہیں اور اپنی ضروریات میں غلطاں ایسے ہوتے ہیں کہ دوسرے کی خبر نہیں لے سکتے. لیکن جو لوگ ان سب باتوں سے منقطع ہو کر اس قسم کا تقوی اور اصلاح اختیار کرتے ہیں, ان کا وہ خود متولی ہو جاتا ہے اور ان کی ضروریات اور حاجات کا خود کفیل ہی ہو جاتا ہے. انہیں کسی بناوٹ کی ضرورت ہی نہیں رہتی. وہ اس کی ضروریات کو ایسے طور پر سمجھتا ہے کہ یہ خود بھی اس طرح نہیں سمجھ سکتا, اور اس طور پر اس طرح فضل کرتا ہے کہ انسان خود حیران رہتا ہے. گرنا ستانی بے ستم مے رسد والی نوبت ہوتی ہے, یعنی محنت و مشقت بغیر ہی مل جاتا ہے. فرماتے ہیں لیکن انسان بہت سے زمانے پا لیتا ہے, جب اس پر ایسا زمانہ آتا ہے کہ خدا اس کا متولی ہو جائے, یعنی اس کو خدا تعالیٰ کی تولیت حاصل کرنے سے پہلے کئی متولیوں کی تولیت سے گزرنا پڑتا ہے, جیسا کہ خدا تعالیٰ فرماتا ہے قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس.
پہلے حاجت ماں باپ کی پڑھتی ہے، پھر جب بڑا ہوتا ہے تو بادشاہوں اور حاکموں کی حاجت پڑھتی ہے، پھر جب اس سے آگے قدم بڑھاتا ہے اور اپنی غلطی کا اعتراف کرتا ہے اور سمجھتا ہے کہ جن کو میں نے متولی سمجھا ہوا تھا وہ خود ایسے کمزور تھے کہ ان کو متولی سمجھنا میری غلطی تھی، کیونکہ انہیں متولی بنانے میں نہ تو میری ضروریات ہی حاصل ہو سکتی تھیں اور نہ ہی میرے لیے کافی ہو سکتے تھے، پھر وہ خدا تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے اور ثابت قدمی دکھانے سے خدا تعالیٰ کو اپنا متولی پاتا ہے۔ اس وقت اس کی بڑی راحت، اس کو بڑی راحت حاصل ہوتی ہے۔ جب خدا تعالیٰ کو اپنا متولی پاتا ہے تب راحت حاصل ہوتی ہے اور ایک عجیب طمانینت کی زندگی میں داخل ہو جاتا ہے، خصوصاً جب خدا کسی کو خود کہے کہ میں تیرا متولی ہوا، تو اس وقت جو راحت اور طمانینت اس کو حاصل ہوتی ہے وہ ایسی حالت پیدا کرتی ہے کہ جس کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ یہ حالت تمام تلخیوں سے پاک ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم ایسی حالت اپنے اندر پیدا کرنے والے ہوں اور اس رمضان کے بعد بھی اپنی ان حالتوں اور کیفیتوں کو جاری رکھیں جو اللہ تعالیٰ نے ہم میں خاص طور پر اس میں پیدا فرمائیں۔ اب اس کے بعد دعاؤں کی طرف ہم آتے ہیں، اس کے بعد دعا ہوگی ان شاء اللہ تعالیٰ۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بس حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کے لیے سب سے پہلے دعا کرنی چاہیے، امت مسلمہ کے لیے دعا کرنی چاہیے، احمدی جنہوں نے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو قبول کیا ان کے لیے ہم دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضرت مسیح علیہ السلام کی بعثت کے مقصد کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو باتیں حضرت مسیح علیہ السلام نے بیان فرمائی ہیں، جو توقعات اپنے ماننے والوں سے رکھی ہیں، ان پر ہم پورا اترنے والے ہوں۔ عالم اسلام کے لیے عمومی دعا، خدا تعالیٰ انہیں باہمی اتحاد اور ہمدردی عطا فرمائے۔ جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے، دشمن کی پھوٹ سے فائدہ اٹھا رہا ہے، پھوٹ پیدا کر کے بلکہ فائدہ اٹھا رہا ہے، اللہ تعالیٰ اسے ان کو بچائے۔ نظام جماعت عالمگیر کے لیے اور تمام احباب و خواتین کے لیے اللہ تعالیٰ ان سب کی مشکلات کو دور فرمائے۔ واقفین زندگی کے لیے، وقفے نو کے مجاہدین کے لیے اللہ تعالیٰ ان سب کو واقفین زندگی جو سو میدان عمل میں ہیں ان کے کاموں میں آسانیاں پیدا فرمائے، ان کی تائید و نصرت فرمائے، اور جس مقصد کے لیے وہ گئے ہیں اس کو حاصل کرنے والے ہوں۔ اسی طرح واقفین نو کو اللہ تعالیٰ اپنے وقف نبھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت سارے ایسے واقفین نو ہیں اب جو اللہ تعالیٰ کے فضل سے میدان عمل میں آ چکے ہیں، مربیان بن کر بھی اور دوسرے مختلف فیلڈز میں بھی، اللہ تعالیٰ ان کو خالص ہو کر خدمت دین کی توفیق عطا فرمائے، اور ان کے ماں باپ نے جو وعدے کیے تھے ان کے پیدا ہونے سے پہلے اور پھر انہوں نے اس کی تجدید کی خود، اللہ تعالیٰ ان کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دجال کے فتنے کے شر سے بچنے کے لیے خدا تعالیٰ ان کی چالوں اور خطرناک منصوبوں سے بچا کے رکھے، ان کے برے ارادوں سے بچا کے رکھے، کیونکہ جو حالات ہیں دنیا کے وہ ایسے ہیں کہ دنیا کے امن کو اچانک برباد کیا جا سکتا ہے، اس لیے اس کے لیے دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اشاعت اسلام اور احمدیت کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ جلد ہمیں اس کا وسیع تر غلبہ دکھائے۔ شہدائے احمدیت کے لیے اور ان کے پسماندگان کے لیے، جیسا کہ پہلے میں ذکر کیا ہے، گوجرانوالے میں جو کارروائی ہوئی ہے اس میں جو دو بچیاں، ایک تو بالکل 8 ماہ کی بچی، ایک 8 سال کی بچی، اور ایک ان کی دادی شہید ہوئے ہیں، ایک دو اور مریضوں کی حالت خطرناک ہے، ان سب کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم شہداء کا جو مقام ہے دینا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں دوں گا، ان کے پیچھے رہنے والوں کو بھی صبر اور حوصلہ اور ہمت عطا فرمائے، اور جو بیمار ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے، یعنی جو ان زخموں کی وجہ سے اس وقت ہسپتالوں میں داخل ہیں علاج ہو رہا ہے ان کا۔
اللہ تعالیٰ ان سب کو صحت دے. اسیران راہ مولا کی جلد آزادی کے لیے بھی, اس میں پاکستان میں بھی کچھ ہیں, کچھ دوسرے ممالک میں بھی ہیں, اللہ تعالیٰ ان سب کو آزاد فرمائے. اسی طرح ان اسیران کے جو اہل و عیال ہیں, جو عارضی طور پہ ان کے سائے سے محروم ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے جلد ملنے کے سامان پیدا فرمائے. اسی طرح انفرادی اور مختلف نوع کے جو معاملات ہیں جس میں مختلف لوگ گرفتار ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے مسائل حل فرمائے. ہر قسم کے بیماروں کے لیے دعا کریں, اللہ تعالیٰ ان کی بیماریاں دور فرمائے. مختلف لوگوں پر چٹیاں پڑی ہوئی ہیں, ان کی نااہلی کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے, اللہ تعالیٰ دور فرمائے. ان کے قرضوں کے بوجھ کو اتارے. مصیبت زدگان کے لیے جو سیاسی ظلموں کا نشانہ بن رہے ہیں, یا مذہبی ظلموں کا نشانہ بن رہے ہیں, یا قومی تعصبات کا نشانہ بن رہے ہیں, سب پر اللہ تعالیٰ فضل فرمائے. پھر تمام وہ لوگ دنیا کے بغیر کسی تخصیص کے مذہب و ملت کے جو اقتصادی بدحالی کا شکار ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات دور فرمائے. مردوں اور عورتوں کے ازدواجی اور خاندانی جھگڑوں سے نجات کے لیے دعا کریں, اللہ تعالیٰ یہ دور فرمائے. دیوگان اور یتامہ کے لیے اور حقوق سے محروم لوگوں کے لیے دعا کریں, اللہ تعالیٰ فضل فرمائے. ایسی بچیوں کے جن کے رشتوں میں تاخیر ہو رہی ہے, اللہ تعالیٰ ان کے لیے جلد رشتوں کے سامان پیدا فرمائے. بے اولاد لوگوں کو اولاد کی خوشیاں عطا فرمائے. طلباء کے لیے جو امتحانوں میں اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں یا امتحان دے چکے ہیں اور نتیجے کا انتظار ہے, ان سب کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں عطا فرمائے. بے روزگاروں کے لیے اللہ تعالیٰ ان کی بے روزگاری دور فرمائے. تاجروں کے لیے, مزدوروں کے لیے اللہ تعالیٰ ان کو اپنے اپنے حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ذمہ داروں کے لیے ان کی مشکلات دور فرمائے. مقدمات میں پھنسے ہوئے لوگوں کے لیے دعا کریں, اللہ تعالیٰ فضل فرمائے. درویشان قادیان کے لیے اور اہل ربوہ کے لیے اللہ تعالیٰ ان سب کی مشکلات دور فرمائے. خاص طور پر ربوہ کے اور پاکستان کے لوگوں کو تو مشکلات کا سامنا ہے, اللہ تعالیٰ جلد ان کی آزادی کے سامان پیدا فرمائے. اسلام کے نام پر ستائے جانے والے جتنے بھی لوگ ہیں, اور جن میں سب سے اول تو جماعت احمدیہ ہے مختلف دنیا کے خطوں میں, اللہ تعالیٰ ان کی سب مشکلات کو دور فرمائے. عالم اسلام کے مسائل بھی بہت الجھے ہوئے اور گمبھیر ہو رہے ہیں, ان کے لیے بھی دعا کریں, اللہ تعالیٰ ان کو عقل دے, صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور یہ اپنے مشکلات سے نجات پانے والے ہوں. دکھوں سے چور انسانیت کے لیے جو کسی رنگ میں بھی کسی قسم کی تکلیف میں مبتلا ہے, ان کے لیے دعا کریں. جماعت کے ابتلاء کے دور کو ختم ہونے کے لیے امید دعا کریں. خصوصاً یہ دعا میں پہلے بھی خطبے میں کہہ چکا ہوں, اللہم مزقکم کل ممزقن مسائقم تصیقا, اور اللہم انا نجعلک فی نحورہم و نعوذ بک من شرورہم, اس کی دعا کریں. پھر اسی طرح لوگ بڑی قربانی کرتے ہیں مالی, دنیا میں مختلف جگہوں پر ان کی فہرستیں اور لسٹیں بھی آ رہی ہیں, تاریخ جدید اور اخوید کے چندوں کی, ان سب مخلصین کے لیے دعائیں کریں, اللہ تعالیٰ ان کی ان قربانیوں کو قبول فرمائے. خدمت پر کمر بستہ جماعت عالمگیر کے تمام کارکنان اور کارکنات, ان کے لیے دعا کریں. اس میں تمام دفتروں میں کام کرنے والے بھی, ایم ٹی اے میں کام کرنے والے بھی, سب کارکن آ جاتے ہیں. مختلف لوگ جتنے بھی مختلف مسائل میں گرفتار ہیں, جغرافیائی مسائل ہیں, ان کے جنگ و جدل کے مسائل ہیں, عراق میں, شام میں, لیبیا میں, نائجیریا میں, اور کئی ملکوں میں اس قسم کے مسائل میں گرفتار ہیں لوگ, فلسطین میں, اللہ تعالیٰ ان سب کو مشکلات سے نکالے اور آسانیاں پیدا فرمائے. اسی طرح حوادث زمانہ کے متاثرین جو ہیں دنیا میں کہیں بھی ہوں, کسی بھی خطے میں ہوں, گو حضرت مسیح موعود کے انکار کی وجہ سے یہ حوادث اب بڑھ گئے ہیں, لیکن ہمیں بھی انسانی ہمدردی کا تقاضا پھر بھی یہ ہے کہ ان کے لیے دعا کریں, اللہ تعالیٰ ان کو مشکلات کو دور کرے اور ان کو حق پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے.
اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد و علی محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید. ایک دعا ہے, کرب کے وقت کی دعا ہے. ہم پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم, لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم, لا الہ الا اللہ رب السماوات و رب الارض و رب العرش الکریم. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ عظمتوں والا اور بڑا ہی پرتبار ہے. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ عرش کا رب ہے. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں جو کہ آسمان و زمین اور عرش کریم کا رب ہے. پھر اللہ تعالیٰ سے اس کی محبت مانگیں. اللہم انی اسألک حبک و حب ما یحبک والعمل الذی یبلغنی حبک. اللہم اجعل حبک احب الی من نفسی و اہلی و من الماء البارد. اے اللہ, میں تجھ سے تیری محبت مانگتا ہوں اور ان لوگوں کی محبت جو تجھ سے پیار کرتے ہیں, اور اس کام کی محبت جو مجھے تیری محبت تک پہنچا دے. اے میرے خدا, ایسا کر کہ تیری محبت مجھے اپنی جان, اپنے اہل و عیال اور ٹھنڈے شیریں پانی سے بھی زیادہ پیاری اور اچھی لگے. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینے کا. اے دلوں کے پھیرنے والے, میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ. اے اللہ, میں تجھ سے ہدایت, تقوی, عفت اور غنا مانگتا ہوں. پھر ایک دعا یہ بھی کرنی چاہیے کہ اللہم لا تقتلنا بغضب کا ولا تہلکنا بعذاب کا وعافنا قبل ذلك. اے اللہ, تمہیں اپنے غضب سے قتل نہ کرنا, اپنے عذاب سے ہمیں ہلاک نہ کرنا, اور اس سے پہلے ہمیں بچا لینا. پھر اللہم انی اعوذ بکا من زوال نعمت کا وتحول عافیت کا فجت نقمت کا وجمیع سخت کا. اے اللہ, میں تیری نعمت کا زائل ہو جانے, تیری عافیت کے ہٹ جانے, تیری اچانک سزا اور سب باتوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں جن سے تم ناراض ہو. حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ آج کل آدم کی دعا پڑھنی چاہیے. یہ دعا اول ہی مقبول ہو چکی ہے, اور وہ دعا یہ ہے, ربنا ظلمنا انفسنا وَإِلَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. کہ اے ہمارے رب, ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا, اگر تو ہمیں نہ بخشے اور ہم پر رحم نہ کرے تو ہم ضرور گھاٹا پانے والوں میں سے ہوں گے. پھر ایک دعا ہے جو میں دعاؤں کے لیے تحریک میں خاص طور پہ کہا تھا پڑھنے کے لیے, کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب. اے ہمارے رب, ہمارے دل ٹیڑے نہ کر دینا بعد اس کے جو تو نے ہمیں ہدایت دی, اور ہمیں اپنے حضور سے رحمت عطا کر, یقیناً تو بہت عطا کرنے والا ہے. پھر حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا ہے کہ ہماری جماعت ہر نماز کی آخری رکعت میں بعد رکوع یہ دعا بکثرت پڑھے کہ ربنا آتنا فی دنیا حسنتا و فی الآخرت حسنتا و قنا عذاب النار. یعنی اے ہمارے رب, ہمیں دنیا میں بھی کامیابی عطا کر اور آخرت میں بھی کامیابی عطا کر, اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. پھر تذکرے میں ایک دعا ہے مسیح علیہ السلام کی کہ رب اغفر وارحم من السماء, رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین, رب اصل امتا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین. اے میرے رب, مغفرت فرما اور آسمان سے رحم کر. اے میرے رب, مجھے اکیلا مت چھوڑ, اور تو خیر الوارثین ہے. اے میرے رب, امت محمدیہ اصلاح کر. اے ہمارے رب, ہم میں اور ہماری قوم میں سچا فیصلہ کر دے, اور تو سب فیصلہ کرنے والوں سے بہتر ہے.
آپ کی ایک یہ دعا بھی ہے حضرت مسیح علیہ السلام کی کہ یا رب فسم دعائی و مزق ادایا کا و ادائی و انجز وعدہ کا و انصر ابدا کا. منصور عبدہ کا وارنا یامہ کا و شاہر لنا اسامہ کا ولا تذر من الکافرین شریرا. اے رب العزت میری دعا سن اور اپنے دشمنوں اور میرے دشمنوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر اور اپنے وعدہ پورا کر اور اپنے بندے کی مدد کر اور ہم کو اپنے عذاب کے دن دکھا یعنی مخالفین کے لیے اور اپنی تلوار ہمارے لیے سونت کر دکھا اور نہ چھوڑ کافروں میں سے کسی شریر کو. پھر آخر میں آپ کی ایک دعا ہے تنہائی کی کہ اے میرے خدا میری فریاد سن کے میں اکیلا ہوں, اے میری پناہ اے میری سپر میری طرف متوجہ ہو کہ میں چھوڑا گیا ہوں, اے میرے پیارے اے میرے سب سے پیارے مجھے اکیلا مت چھوڑ, میں تیرے ساتھ ہوں اور تیری درگاہ میں میری روح سجدہ میں ہے. دعا کر لیں. آمین. نماز کتنے بجے؟ ابھی کسی نے وضو کرنا ہے تو وضو کر رہے ہیں, 10 منٹ کے بعد نماز ہو جائے گی, 2:10. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.